Assalamu alaikum. Today I'm meeting an actor who's very talented, very popular, very hard to get. The last time I met Hamza Ali Abbasi for an interview was a couple of years ago. The Legend of Maulia Jatt aa rahi thi, Noori Nath bane the ye. Uske baad जगह जगह इनसे मुलाकात हुई लेकिन prolonged interview नहीं हुआ. Luckily for me एक drama आ रहा है. It's called Farar. It might have released by the time, the first episode might have released by the time you see this interview. अगर आप teaser देखें तो वो इतना intriguing है, इतना interesting लगता है drama कि it deserves discussions with the lead actors, which is why आज हमजा मेरे साथ हैं. हमजा, how are you? I'm good, thank you so much. और हमारी एक लंबी डिस्कशन पेंडिंग है अभी आगे. बिल्कुल, वो आपने तब भी कहा था 3 साल पहले लेजेंड ऑफ मौला जट के टाइम. एक दिन वो हो ही जाएगी वो, क्योंकि मुझे बुक लिखने में ही तहत 3 साल लग गए. पहले मुझे लगता था 3 महीने में लिख लूंगा मैं, बट इट टुक मी 3 years to write the book. So now it's done. So when you read it now by the end of November या first week of December, तो फिर एक लंबा इंटरव्यू इंशाल्लाह. आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. और तब तक मैं बुक पढ़ चुकी होंगी तो आई नो कि आप क्या चीज़ है which has had you so passionate for so many days. लेकिन you've had a great year acting wise also. जाने जहाँ, अब फरार मैंने देखा नहीं अभी, बट बहुत अच्छा लग रहा है. जाने जहाँ तो मुझे बहुत मज़ा आया था. I told you also I met you at a launch, a shop launch. और मैंने कहा था कि it's you're great, very gracious right? with your words about जाने. I think everybody loved it. What's your passion right now? The book, जो वो genre है जो आप बुक को फॉलो करें या एक्टिंग, आपका पैशन क्या है? देखिए, पैशन तो मेरा एक्टिंग है. बुक जो है मुझे लगता है जिम्मेदारी है. बुक जो है, एक्टिंग मेरा शुरू से ही पैशन है, आइंदा भी रहेगा पैशन. और मैं हर जगह ये मेंशन करता हूँ क्योंकि मैं इस्लाम की जिस इंटरप्रिटेशन से एग्री करता हूँ उसके अंदर, जिसके मॉडर्न डे में फ्लैग बेरर जावेद अहमद गामदी साहब है, उसके अंदर तमाम फ़नून लतीफ़ा असलन जायज़ हैं, अलबत्ता एक सर्टन मॉरल बाउंड्री के अंदर जो अल्लाह ने सेट की. तो ये बड़ी अच्छी बात है कि एक्टिंग मेरा पैशन, आई कैन प्रैक्टिस इट विद इन अ सर्टन मॉरल बाउंड्री. लेकिन जो बुक है, जो खुदा के बारे में बात है, क़यामत के बारे में बात है, वो एक ज़िम्मेदारी है. ये वही बात है कि अगर आपको पता हो कि महीने बाद एक बहुत बड़ा सुनामी आने लगा है या अर्थक्वेक आने लगा है, तो यू विल फील इट एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक सेफ्टी मेजर्स योरसेल्फ एंड ऑल्सो टेल योर फेलो ह्यूमन बींग्स अराउंड यू टू टेक सेफ्टी मेजर्स. तो उस नौयत की एक चीज़ है बुक. या जब भी मैं मज़हब के बारे में बात करने की कोशिश करता हूँ, पैशन तो मेरा एक्टिंग है. मज़हब के बारे में बात करना कि खुदा है या नहीं, आखिरत है या नहीं, वो मेरी मजबूरी है, वो पैशन नहीं है. लेकिन मुझे लगता है कहीं कहीं ये पैशन भी है, बिकॉज मेरी आपसे जितनी बार मुलाकात हुई है, कहीं ना कहीं यू हैव टॉक्ड अबाउट योर जर्नी, अबाउट योर स्पिरिचुअल अवेकनिंग जिसे कहते हैं, जो आपके अंडरस्टैंडिंग बड़ी है. वो इसलिए बिकॉज आई एम ऑब्सेस्ड विद द डे ऑफ जजमेंट. मेरी ज़िंदगी में चेंज बहुत बड़ा उस वक्त आया जब मुझे ये पूरे का पूरा रियलाइज़ हो गया 100% कि ये जो क़यामत है, खुदा और क़यामत ख़ास तौर पे क़यामत के दिन की जवाबदही, उसके रिज़ल्ट में जन्नत का मिलना, जहन्नम का मिलना, मुझे जब ये पता चला कि ये बातें बिल्कुल ठीक हैं, तो मेरे लिए फिर एक मरकज़ ऑफ फोकस ऑफ ऑब्सेशन बन गया मेरा, कि मेरे लिए मेरी क़यामत की जवाबदही, उसके अंदर सक्सेस इज़ माई ऑब्सेशन. और यही ऑब्सेशन शायद ट्रांसलेट होता है into my words when I speak about it. और ये फीलिंग भी कि मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं जो ये मानते हैं क़यामत की बात, ये एक तो होता है ना कि आप मानते नहीं हैं, एक है कि जो कहते हैं कि हम मानते हैं क़यामत को, कि क़यामत के दिन अकाउंटेबिलिटी होगी, जन्नत मिलेगी, दोज़ख मिलेगी. तो मेरी एक अर्ज अंदर से अभी होती है कि आप भी उतने ही ऑब्सेसिव हो जाएं उस चीज़ के बारे में जितना मैं हूँ, बिकॉज दैट सिचुएशन डिजर्व्स ऑब्सेशन. वो इतनी सिवियर सिचुएशन है. More on that later in that in the long interview. In the long interview that is coming soon. चलिए, let's move to your passion, acting. आप सिलेक्टिव हैं स्क्रिप्ट साइनिंग में? बिल्कुल सिलेक्टिव हूँ. मैं कोशिश होती है कि जो भी रोल कर रहा हूँ वो उस रोल से डिफरेंट हो जो मैं पहले कर चुका हूँ. जैसे अभी मेरी कोशिश ये थी कि मैं जाने जहाँ में जो रोल प्ले कर चुका हूँ उससे मैं कुछ डिफरेंट करूँ. तो इसलिए जाने जहाँ शहराम वॉज अ वेरी गुड गाय. जो फरार में मेरा रोल है, दैट इज़ अ कंप्लीट एंटीथीसिस टू शहराम. इस तरह जो शहराम था, ही वाज अ कंप्लीट एंटीथीसिस टू नूरी नाथ. तो मेरी कोशिश होती है कि हर नया प्रोजेक्ट जो मैं करूं तो पिछले वाले प्रोजेक्ट से बहुत डिफरेंट हो वो रोल. और ये बातिश जो है ये नेचुरली गैंगस्टर है, राइट? ही इज़ अ पेड किलर, राइट? पता चल रहा है, ट्रेलर से इतना पता चल जाता है. नो, ये स्पॉइलर नहीं है. अच्छा, ये प्यारे अफजल से फ़र्क है, वो भी तो गैंगस्टर ही था. देखें, वो गैंगस्टर था, लेकिन उसमें और बातिश में ये फ़र्क है कि बातिश असल में गैंगस्टर नहीं है. बातिश असल में इसलिए
جرم کی دنیا میں نہیں آیا کہ ہی نیڈس ٹو میک اٹ بگ، یا اس نے کسی پیسے یا مانیٹری ریزنس کی وجہ سے وہ نہیں آیا. باتش کا کیریکٹر آئی تھنک ریپرزینٹس وہ لاکھوں نوجوان جو کسی نہ کسی سیاسی یا مذہبی آئیڈیالوجی کی خاطر ایسے ایسے جرائم کر بیٹھتے ہیں کہ جو دنیا اور آخرت دونوں کے اندر بہت بڑے جرم ہیں. تو وہ ان نوجوانوں کی نمائندگی کرتا ہے جو ایک آئیڈیالوجی کی خاطر ایک سرٹن غلط راستہ اختیار کرتے ہیں. اور یہ کسی ایک جماعت یا کسی ایک گروہ کی طرف اس کا اشارہ نہیں ہے. پورے پاکستان میں اس طرح کی فنومیننس پائے جاتے ہیں، سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں جو نوجوانوں سے غلط کام کرواتی ہیں، برین واش کر لیتی ہیں اور وہ اس پاتھ پہ چل پڑتے ہیں. بالکل کچھ ذرا زیادہ مشہور ہو گئی ہیں اس سلسلے کے اندر، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پورے پاکستان میں چھوٹے اور بڑے لیول پہ ہر جگہ اس طرح کے گروپس پائے جاتے ہیں. تو یہ اس لیے ڈفرینٹ ہے بیکاز یہ ایک آئیڈیالوجی کی خاطر وہ سارے غلط کام کر رہا ہے، کسی مانیٹری ریزنس کی وجہ سے نہیں کر رہا، کسی کوئی گینگسٹر ایمبیشنس کے لیے نہیں کر رہا وہ. تو اس لیے اس طرح آئی تھنک وہ ڈفرینٹ ہے. اچھا، ہی از مرڈرنگ، بڑے آرام سے قتل کی بات کرتا ہے، مجھے مارنے والے تھے انہوں نے مار لیا، چاقو سے گردن کا، سب ہم نے دیکھ لیے نا. سو دیر از وائلنس ان باتش. You are comfortable with showing violence on TV? Are you comfortable with playing a character who's so violent? دیکھیں میرے لیے اگین سب سے بڑا کرائٹیریا آف ڈوئنگ اے کیریکٹر ناؤ آفٹر آئی تھنک آئی ایم اے بلیونگ فلی پریکٹسنگ مسلم اس کے جو میں کیریکٹر کر رہا ہوں وہ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی مورل باؤنڈری کے اندر ہے یا نہیں. وائلنس اٹ سیلف برا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی متعین باؤنڈری سے باہر نہیں ہے، یا وائلنس ان اٹ سیلف ایون ہماری ہیومن ویلیوز کے تحت بھی غلط نہیں ہے، بیکاز کبھی کبھی آپ کو اچھے مقصد کے لیے بھی وائلنس اختیار کرنا پڑتا ہے. یعنی سیلف ڈیفینس ہے یا ظلم اور اپریشن کے خلاف کبھی آپ کی فوج لڑتی ہے یا کوئی لڑتا ہے، وہ غلط نہیں ہوتا. سو کیا اللیگل یا ان لافل وائلنس کو گلیمرائز کیا جا رہا ہے، یہ مدعا ہے دیکھنے کا. کانٹیکسٹ کیا ہے؟ تو وہ بالکل بھی ایسا نہیں ہے. اس کے اندر جو وائلنس دکھایا جا رہا ہے اس کے اندر اللیگل وائلنس کو گلوریفائی نہیں کیا جا رہا، اور جو غلط قسم کا وائلنس ہے اس کو غلط دکھایا جا رہا ہے. یہ بتایا جا رہا ہے وہ کیوں غلط ہے، کیوں نوجوانوں کو دور رہنا چاہیے اس سے، اور پھر اس کا اینڈ بھی جو ہے وہ کوئی اچھا نہیں ہوتا. اس طرح کا میں نے آپ سے کیسا سوال پوچھا، آپ تو نوری نت تھے. ہاؤ کین آئی ایون آسک یو دس؟ دیٹس لائک ایز وائلنس. بٹ سی ایون دیٹ وائلنس نہیں تھا، وہ بھی ایون گلیمرائز نہیں تھا، اور پھر اس کا اینڈ بھی ٹھیک نہیں ہوا اس وائلنٹ آدمی کا جو غلط ریزنس کی وجہ سے وائلنس کو اختیار کیا. وہ کہیں بھی گڈ نہیں تھا، اسے یہ نہیں کہا گیا کہ اس لیے یہ وائلنٹ ہے کیونکہ یہ اچھا ہے. یہ یو نو دکھایا گیا ایگو ڈریون وائلنس کہ میرے سے کوئی طاقتور کیسے کون ہے مجھے بتائیں. تو ایگو ڈریون وائلنس کا پھر نتیجہ بھی اس حساب سے برا ہوتا ہے. ایز لانگ ایز یو آر شوئنگ غلط کو غلط تو پھر وائلنس ان اٹ سیلف برا نہیں ہوتا. اچھا، لیکن آر دیر سرٹن لائنس دیٹ یو وونٹ کراس ان اے رول؟ کچھ چیزیں آپ نے سوچی نہیں کہ میں یہ لائن نہیں کراس کر سکتا، چاہے فلم ہو، ٹی وی ہو، کوئی رول؟ دیکھیں اگین میں اسی پوائنٹ پہ واپس آتا ہوں کہ ایز این ایکٹر جو اللہ تعالیٰ کی بتائی مورل باؤنڈری کو فالو کرنا چاہتا ہے، اس باؤنڈری کے کچھ تقاضے ہیں جن تقاضوں سے اگر کوئی چیز باہر ہوگی تو میری کوشش ہوگی میں نہ کروں. یہ بھی ماننے والی بات ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے منع کی ہیں چیزیں وہ اتنی نارملائز ہو گئی ہیں کہ بڑا مشکل ہے ان چیزوں سے دور رہنا، اور کبھی کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے. تو پھر قرآن کی میں وہ آیت یاد کرتا ہوں کہ اللہ کہتے ہیں کہ میرے بتائی ہوئی چیزوں سے اگر بڑے گناہوں سے دور رہو گے تو چھوٹے میں معاف کر دوں گا. بٹ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی مورل باؤنڈری کے اندر کی چیزیں ہیں میں وہی کروں. جس اسلام کی انٹرپریٹیشن سے میں اگری کرتا ہوں ایز دا رائٹ انٹرپریٹیشن آف اسلام، جس کے فلیگ بیرر غامدی صاحب ہے، اس کے اندر مردوں اور عورتوں کا اکٹھے کام کرنا، چاہے وہ ایکٹنگ ہو، بینکنگ ہو، بزنس ہو، چاہے وہ کوئی کاروبار ہو، وہ بالکل جائز ہے. لیکن اس کی کچھ متعین مورل باؤنڈریز ہیں جو اللہ نے سیٹ کی ہیں. بس میں ان مورل باؤنڈریز کے اندر جو چیز مجھے اپیل کرتی ہے اس کو میں کرتا ہوں. جو بھی اس سے باہر چیز ہے تو وہ پھر میں ابھی اب اندر اور باہر میں آپ نے کلیریفائی نہیں کیا کہ وہ اندر اور باہر. دیکھیں اندر اس کے اندر بہت موٹی موٹی چیزیں اگر میں ڈسکس کروں تو کچھ ایسے معاملات ہیں جو آپ کی فزیکل انٹیمیسی سے ریلیٹڈ ہیں. یعنی اس کے اندر کوئی جو میرے سامنے ایکٹریس ہے اس کے ساتھ کچھ ایسا میرا انٹریکشن نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کی جو حیا کی باؤنڈریز ہیں ان سے کچھ باہر ہو، جو اللہ تعالیٰ کی حفظ فروج کی باؤنڈریز ہیں ان سے باہر ہو. پھر اس کے علاوہ کوئی ایسا رول نہ ہو جس میں ان لافل وائلنس کو گلیمرائز کیا جا رہا ہو. پھر کوئی ایسا اسکرپٹ نہ ہو جس کے ڈائلاگس میں کوئی سیکشولی انڈوینڈو قسم کے ڈائلاگس ہوں، یا جس میں کوئی گالم گلوچ قسم کے اسپیکٹس ہوں، یا ایسا ہیومر ہو جو بڑا ذو معنی قسم کا ہیومر ہوتا ہے. اس طرح کی موٹی موٹی اخلاقی باؤنڈریز ہیں جن کو میں کوشش کرتا ہوں. اور مجھے یاد آ رہے ہیں جانے جہاں کے سینس، اور اس کے بعد جو کچھ آپ نے کچھ
फैब्रिक कैंपेन्स की थी जिसमें यू वर विद सम एक्ट्रेस, आयजा थी मोस्ट यूजुअली, जहाँ आप दोनों खड़े तो थे लेकिन ऐसे. तो ये दिस इज समथिंग मे बी दैट इज पार्ट ऑफ योर रूल्स के वी कैन एक्ट आउट रोल्स बट लेट्स मेंटेन डिस्टेंस. जितने हद तक मुमकिन है उस हद तक जो है उन चीज़ों को फॉलो किया जाए जो अल्लाह ताला ने मना की है. और हमारे क्योंकि मीडिया के अंदर बहुत कम उन चीज़ों को फॉलो किया जाता है. हमारे यहाँ ख़ास तौर पे जो ऐसे मामलात हैं कि मर्द और ख़वातीन का जब इंटरेक्शन होता है तो उसमें कई दफ़ा फ़िज़िकल इंटीमेसी भी हो जाती है, कई दफ़ा जो है वो इस तरह का हग हो जाता है कि जो कुछ अल्लाह की बाउंड्री से बाहर होता है, कभी फ़िज़िकली टच का मामला कुछ ऐसा हो जाता है, कभी उन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखने के ही इम्तिहान के अंदर हम हैं कि भी काम करना है लेकिन उन बाउंड्रीज़ का ख्याल कर. अच्छा, ये बाउंड्री सिर्फ मीडिया में नहीं होती, आप तिजारत भी अगर करते हैं तो अल्लाह ताला की कुछ बाउंड्रीज़ वहाँ पे भी आ जाती हैं कि आपने डिसऑनेस्ट नहीं होना, Of course, आपने माल को जो है उसको तोलना गलत नहीं है, आपने झूठ नहीं बोलना आपने, तो वहाँ पे भी आ जाती हैं. आप किसी भी शोबे में हो, चाहे वो एक्टिंग हो, तिजारत हो, मिलिट्री हो, ख़ास तौर पर जो हुक्मरान हमारे हैं उनके लिए तो बहुत ही स्ट्रिक्ट कंडीशंस हैं अल्लाह ताला की कि उन्होंने इंसाफ करना है, इंसाफ पे कायम रहना उन्होंने. तो अल्लाह ताला की बातों को उनका कॉन्शियस रहना हर शोबे के अंदर, इंसान जो मुसलमान है जो अपनी आखिरत के बारे में कंसर्न्ड है, ये नंबर 1 प्रायोरिटी उसकी यही होनी चाहिए. तो मेरी भी मेरे अपने शोबे में एक्टिंग में यही नंबर 1 प्रायोरिटी. लेकिन आप कह रहे हैं ना कि ये चीज़ आम हुई हुई है एक्टिंग में, तो शायद आपके लिए आपकी ये एक स्ट्रगल है. देखें क्योंकि देयर आर सर्टेन इंटीमेसी पॉइंट्स ऑफ इंटीमेसी दैट आर क्वाइट कॉमन नाउ इन आवर ड्रामास एंड इन आवर फिल्म्स. हाँ, लेकिन हमारे ड्रामास बहुत ठीक हैं इस मामले में. उसके अंदर मैं जो कुछ कहता हूँ कि यार मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं कर सकता, तो उनको जो है वो पीपल आर वेरी अकोमोडेटिंग और छोटी छोटी बातें होती हैं. लेकिन ये जो अल्लाह ताला की बताइए बाउंड्री से बाहर चीज़ें नॉर्मलाइज्ड है ना, ये सिर्फ एक्टिंग में नहीं है, ये हर शोबे में है. आप देखें कि सियासत में, मीडिया पे झूठ बोलना कितना आम है, हमारे कारोबारों के अंदर कारोबारी जो प्रैक्टिसेस हैं उनमें बदयांती कितनी आम है, मिलावट कितनी आम है. तो सिर्फ मीडिया में ही नहीं, लोग मीडिया को डिमोनाइज कर देते हैं कि जी इसमें अल्लाह ताला की बताई हुई हदूद से बहुत तजावुज़ होता है. हर शोबे में माशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर यही हाल है. माइंडफुल इन एवरी प्रोफेशन. अच्छा ये बताएं नाउ, व्हाट इज दिस कनेक्शन विद नेक्स्ट लेवल एंटरटेनमेंट? अब ये फरार आ रही है, फिर से सना शाहनवाज और समीना हुमायूं सईद, उसके बाद जाने जहां, मन मायल, अलिफ, और फिर रह गया कौन सा, प्यारे अफजल वाज उन्हीं के हस्बैंड और हुमायूं सईद का एक ही फैमिली के साथ. What is this connection? देखिए जी, with this particular group? कनेक्शन एक तो ये है कि हमारी बहुत पुरानी एक दोस्ती भी है, इखलास का और प्यार मोहब्बत का एक बहुत लंबा रिश्ता भी है हमारा. बहुत कंफर्टेबल हूँ मैं, बहुत आउट ऑफ द वे ये जाते हैं मेरे लिए, मैं जाता हूँ इनके लिए. और वैसे ये बड़ा, लेकिन मेरा मतलब किसी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, मेरी प्रेफरेंस ये नहीं है कि मैं इनके अलावा किसी के साथ काम नहीं करूँगा. लेकिन कुछ मेरे प्रोजेक्ट्स ही मैंने ऐसे चूज़ किए जो या ज़्यादातर मोमना दुरैद साहिबा के प्रोजेक्ट्स थे, या ये हुमायूं भाई और सना और समीना भाभी के प्रोजेक्ट्स थे. बट दीज चॉइसेस आर प्योरली बिकॉज दे एंड अप डूइंग प्रोजेक्ट्स जो मुझे बहुत अच्छे भी लग रहे होते हैं. फिर टाइमिंग भी मैच हो जाती है हमारी शूट वगैरह की. तो ये एक प्योर कोइंसिडेंस है, एक प्योर कोइंसिडेंस है. और प्लस ज़ाहिर बात है कि जहाँ मेरी बहुत कंफर्ट लेवल डेवलप हो जाता है तो मैं उस तरफ ज़रा ज़्यादा राग़िब होता हूँ. बट इट्स अगेन a pure coincidence के most of the projects that I have been doing is either सना, समीना भाभी, हुमायूं भाई या फिर मोमना दुरैद. तो बिल्कुल coincidence है. अच्छा, let's see कि साइकिल कब ब्रेक होता है. मतलब अगर शायद ये प्रोड्यूसर्स और डायरेक्ट ये प्रोड्यूसर्स शायद ये प्रोड्यूसर्स आपको भी समझते हैं कि दिस इज़ द काइंड ऑफ स्क्रिप्ट दैट हमजा विल फिट इन और दैट ही विल बी अट्रैक्टेड टू. सो मे बी जैसे जाने जहाँ I felt that you fit into that role. अब देखते हैं फरार में गैंगस्टर तो आप अच्छे बनते हैं, हमने पहले देखा हुआ है. I hope your character doesn't die at the end of this. प्यारे अज़ल में बहुत रुलाया. लेकिन तारीख गवाह है, जिस प्रोजेक्ट में भी मेरा कैरेक्टर मरा है वो हिट तो हुआ है. आपने मुझे पहले भी कहा था. तो देखते हैं कि क्या होता है. बट एक तो मैं सना को बहुत क्रेडिट दूंगा कि ये प्रोजेक्ट प्रोडक्शन वाइज एक नाइटमेयर था. बिकॉज इसमें यूजली जब एक ड्रामे में 20 से ज़्यादा लोकेशंस होती हैं तो उसको प्रोडक्शन वाइज एक नाइटमेयर कंसिडर किया जाता है. इस ड्रामे में 52 से ज़्यादा लोकेशंस थी अक्रॉस द कंट्री. इसलिए विजुअली इतना इंट्रीगिंग नज़र आता है. इसमें केपी का फ्लेवर भी है, पंजाब भी है, सिंध भी है, कराची भी है. तो हैट्स ऑफ टू द प्रोड्यूसर्स. एंड देन आई थिंक ग्रीन ऑल्सो डिजर्व्स अ लॉट ऑफ क्रेडिट कि उन्होंने ये स्टेप लिया कि वो स्क्रिप्ट्स जो हमारी मेन स्ट्रीम से ज़रा डिफरेंट होते हैं उनको इन लोगों ने
بیڑا اٹھایا کہ یار اس طرح کے اسکرپٹس کرنے ہیں. تو یہ ایک بڑی میرے خیال 2 لوگ ہیں جن کو کریڈٹ دینا چاہیے بہت زیادہ. یوزلی ڈرامے کے ٹیزرز دیکھ کر نا پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ کہانی ہے, کچھ یہ ٹریک ہوگا. اس ڈرامے کے مجھے ٹریکس نہیں سمجھ آ رہے کیونکہ اتنے سارے کیریکٹرز کے لگتا ہے ڈفرینٹ ڈراموں کی کہانیاں میں دیکھ رہی ہوں. وہ جو کلپس آئے ہیں نا, ٹیزرز جو آئے ہیں, اینڈ دین کمز ٹوگیدر ان دا ٹریلر. ایبسلیوٹلی, یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ کہ یہ ایک بہت ملٹی ڈائمینشنل اسٹوری ہے وچ از دا مین سیلنگ پوائنٹ آف دا اسکرپٹ. اینڈ اگین ہیٹس آف ٹو دا رائٹر کہ انہوں نے اتنا زبردست انٹریکٹلی ووون اسکرپٹ لکھا ہے جس کے اندر مطلب سے مزے کی بات یہ ہے کہ کوئی ایک لیڈ کیریکٹر ہے ہی نہیں اس میں. دیر آر 4 to 5 لیڈ کیریکٹرز اس میں جن کی اپنی اسٹوریز چل رہی ہیں, پھر وہ کس پوائنٹ پہ کنورج ہوتی ہیں آ کے. بہت انٹریکٹلی یہ میڈ اسکرپٹ ہے. اینڈ اسی لیے اسکرپٹ کو اتنی آسانی سے میں ایکسپلین بھی نہیں کر پاؤں گا, سمرائز بھی نہیں کر پاؤں گا. بہت مشکل ہے کہ اس کی اسٹوری جو ہے اس کو ایک ٹریلر کے اندر سمرائز کیا جائے. اینڈ دیٹس اے گریٹ تھنگ ایز فار ایز اے اسکرپٹ از کنسرن, اسپیشلی ان پاکستان, بیکاز یہاں پہ بڑے ون ڈائمینشنل قسم کے اسکرپٹس ہوتے ہیں. بس ہاں ایک ہے اور ایک اسٹوری چل رہی ہے, بس اسی کے ارد گرد وہ 2-3 کیریکٹرز پورا ڈرامہ گھوم رہا ہے. اس میں اتنے کیریکٹرز ہیں اور سب مین کیریکٹرز ہیں, لٹرلی سب مین کیریکٹرز ہیں. تو یہ اس لیے بہت انٹرسٹنگ ہوگا آڈینسز کے لیے. Green Entertainment is a new channel. This is your first time working with them? Yes, this is my first time. Okay, and do you feel any change from one channel to the other? دیکھیں چینل تو سارے ہی اپنے ہیں, خاص طور پہ جو مین چینلز ہیں. You worked with all of them? With all of them, چاہے وہ جیو ہو, ہم ہو, ARY ہو, اور سارے جو ہیں وہ اس طرح سمجھیں کہ دوست بھی ہیں, جاننے والے بھی ہیں. لیکن گرین از اے ویری گڈ ایڈیشن ٹو دس فیملی. اور ان کی ایک تھوڑی سی ڈسٹنگوشنگ بات یہ ہے کہ اگین ایز آئی سیڈ بیفور کہ دے آر ٹرائنگ دا اسکرپٹس جو نارملی باقی چینلز اتنا ٹرائی نہیں کرتے ان اسکرپٹس کو, جو ذرا مین اسٹریم ساس بہو کی اسٹوری سے ہٹ کے اسٹوریز ہیں. تو گرین چینل ان کو بہت اٹیمپٹ کر رہا ہے, وچ آئی تھنک از اے ویری گڈ تھنگ. اٹس اے ویری گڈ تھنگ بیکاز ہماری انڈسٹری گرو ہی اس وقت کرے گی جب کوئی یہ بیڑا اٹھائے کہ یار اچھا چلو مجھے تھوڑا سا اگر لاس بھی فیس کرنا پڑے تو میں پھر بھی وہ اسکرپٹس کروں گا جو باقی نہیں اٹیمپٹ کر رہا ہے, بیکاز وہ مین اسٹریم ساس بہو ڈرامے نہیں. ناٹ دیٹ کہ وہ برے ڈرامے ہوتے ہیں, وہ بھی اچھے ڈرامے ہوتے ہیں, بٹ ان کا یہ ایک میرا خیال ہے خاصہ ہے جو ہیٹس آف ٹو دیم, دے شوڈ کنٹینیو دس. اچھا, دس از انٹرسٹنگ, دس اسکرپٹ از انٹرسٹنگ. لیکن حمزہ آپ لیکن سوچتے ہیں, ٹھیک ہے گرین نے تو یہ سوچ دیا کہ لیٹس چوز تھنگس دیٹ آر یونیک, اور بھی بہت بار اور چینلز بھی کبھی کبھی یہ سوچ لیتے ہیں. ایز این ایکٹر آپ صرف کہانی کو دیکھتے ہیں کہ کہانی کی سیلیبلٹی دیکھتے ہیں, ریٹنگ؟ میں دونوں چیزیں دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں. ظاہری بات ہے کہانی میں بھی کچھ ایسا ہو جو مجھے اپیل کرے, پھر رول میں کچھ ایسا ہو جو مجھے اپیل کرے, اور وہ مجھے اپیل کرنا ضروری ہے کیونکہ آڈینس بڑی فلوئڈ سی چیز ہے. آڈینس کو کبھی کچھ پسند آ جاتا ہے, کبھی کچھ پسند آ جاتا ہے. کئی بار آپ ایک ایسی چیز دیکھتے ہیں جو آپ کو لگ رہی ہوتی ہے یار اتنی فضول چیز ہے یہ, چاہے وہ اسٹوری ہو یا اور چیزیں ہوں, لیکن وہ آڈینس میں سپر ہٹ ہو جاتی ہے. اور کئی بار آپ ایک چیز دیکھتے ہیں جو بہت اچھی ہوتی ہے لیکن آڈینس اس کو نہیں لفٹ کرا رہی ہوتی. سو آڈینس اتنی فلوئڈ چیز ہے, آڈینس کے رویے جو ہے کہ میں آڈینس کو کیا پسند آئے گا اس کی بجائے مجھے کیا پسند آ رہا ہے, مجھے کیا اپیل کر رہا ہے ایز اے کیریکٹر اینڈ ایز اے اسکرپٹ, میں اس کو زیادہ ویٹیج دیتا ہوں ایز فار ایز مائی چوائس از کنسرن کہ کیا کرنا ہے. حمزہ آپ کو تو آڈینس لفٹ کراتی ہے ویسے ماشاء اللہ, مجھے جی ویری لکی رن دیر. دیکھیں یہ میں ایک جگہ اور بھی مینشن کی میں نے یہ چیز کہ میرا یہ بلیف کتابوں میں بھی پڑھا ہے لیکن زندگی میں آبزرویشن سے بھی یہ بلیف ری افرم ہو گیا کہ اللہ کے ہاتھ میں ہی عزت ذلت ہوتی ہے. کس کو کب کتنی شہرت دینی ہے, کتنی نہیں دینی, کتنا پیسہ دینا ہے, کتنا نہیں دینا, یہ اللہ تعالیٰ پروگرام کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ آنیسٹلی سینگ میں جتنا اللہ کا شکر ادا کروں, جتنی مجھے عزت ملی, لوگوں کا جتنا پیار ملا, لیکن اس میں ایکچولی آپ کو بتا رہا ہوں کہ میری کوئی اتنی ڈیپ سوچ نہیں تھی چوائس کرنے میں کہ یار یہ اسکرپٹ کرنا ہے یہ نہیں کرنا. بس کھیل کود میں ہی ہو گیا. کبھی دوست نے کہا کہ یار یہ کر لیتے ہیں اسکرپٹ, بڑا مزے کا چھوٹا سا اسکرپٹ ہے, اور وہ مزے کا چھوٹا سا اسکرپٹ جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل سکسیس بن گیا. سو یہ سب اللہ نے لکھی ہوتی ہیں چیزیں. انسان صرف پوری محنت سے کوشش کر سکتا ہے لیکن اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا, میں آنیسٹلی آپ کو بتا رہا ہوں, میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی فیصلہ کرتے ہیں. اور میں یہ دوسروں کے بارے میں بھی دیکھتا ہوں. فار ایگزامپل ہمارے, میں نام نہیں لیتا کسی کا, لیکن 3-4 ریسنٹ لڑکے اور لڑکیاں ہیں جو نیشنل ہٹس بن گئے, انٹرنیشنل ہٹس بن گئے. میں نوٹس کر رہا ہوتا ہوں اور کبھی کبھار ان سے بھی بات ہوتی ہے تو وہ خود ہی کہتے ہیں کہ یار میں وہی
ایکٹر ہوں جو پچھلے 12-13 سال سے لگا ہوا تھا. وہی شکل ہے میری, وہی ایکٹنگ ہے میری, وہی پروجیکٹس ہیں میرے. لیکن کیا ہوا کہ ابھی اس وقت یہ اتنا انٹرنیشنل فیم آسمان چھت پھاڑ کے اوپر چلا گیا, کیا وجہ ہے؟ میں وہی ہوں. اور پھر یہ ڈسکس ہوتا ہے کہ یار لکھا ہوتا بس, یہ ہونا تھا ایسے. اس لیے قرآن میں آتا ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو مل جائے اس پہ بہت بوسٹفل نہیں ہونا چاہیے, اترانا نہیں چاہیے, اور جو ہاتھ سے چلا جائے اس پہ بہت رونا رپاڑا نہیں ڈالنا چاہیے, کیونکہ یہ چیزیں لکھی ہوتی ہیں امتحان کی غرض سے, کتنا دینا ہے کتنا لینا. میرا یہ ایکسپیرینس ہے. But dua changes things. دعا کین چینج تھنگس, Yeah. دعا کین چینج تھنگس, بٹ موسٹلی دیز تھنگ لکھی ہوئی ہوتی ہیں. لکھی ہوتی ہے. اور اسی سے کنٹینیویشن میں پھر میرے دماغ میں آ رہا ہے کہ آپ نے بڑے لمبے لمبے گیپس بھی لیں کریئر میں. انفیکٹ یہ جو 3 سال آپ کتاب لکھ رہے تھے, شاید اسی لیے آپ ایکٹنگ کم کر رہے تھے, بیکاز رائٹنگ اے بک کین بی, آئی مین آئی ایم شیور اٹس ایگزاسٹنگ اینڈ یو ہیو ٹو بی کمپلیٹلی کمیٹیڈ ٹو اٹ, رائٹ. کبھی آپ کو انسیکیورٹی نہیں ہوئی؟ ظاہر ہے آپ کا یہ کریئر ہے, یہ آپ کا ٹائم ہے, دس از یور ٹائم ٹو پلے دا ہیرو, ٹو پلے دا گینگسٹر, دا رومانٹک ہیرو, ایوری تھنگ. کبھی انسیکیورٹی نہیں ہوئی کہ میں اتنے ٹائم سے ٹی وی پہ نہیں آ رہا یا سنیما میں نہیں آ رہا, میں لوگ مجھے بھول نہ جائیں یا لوگوں کا پیار کم نہ ہو جائے؟ آئی تھنک یو رائٹ کہ بڑا لمبا بریک تھا جس میں میں جاوید احمد غامدی صاحب سے پڑھ بھی رہا تھا, کتاب بھی لکھ رہا تھا. یہ کتاب ایک عام انسان کی حیثیت سے میری کوشش ہے کہ جو خدا اور دین کے متعلق میں چیزیں سمجھاؤں وہ ایک عام انسان کی لینگویج میں, ایک عام انسان کی حیثیت سے لکھوں, تاکہ کوئی اور عام انسان ہو جو اسکالر نہیں ہے, اسکالر بننا نہیں چاہتا, اس کی اگر کوئی ہیلپ ہو سکے. اف ہی از آسکنگ دا سیم کویسچنز دیٹ آئی واز آسکنگ مے بی. اینڈ یو رائٹ کہ بہت لمبا بریک بھی لیا میں نے, شاید آگے بھی میں بریکس لوں لمبے, لیکن اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ میری زندگی میں ایکٹنگ تو ہے, وہ ایک پروفیشن بھی ہے, ایک پیشن بھی ہے, لیکن میری زندگی میں ایک اور بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے جو میں چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے اور لوگ بھی اس کو اپنی زندگی کا مسئلہ بنائیں, جس حد تک بھی اللہ نے ان کو وقت دیا ہے, ایکسپوجر دیا ہے. اور یہ ہے کہ خدا اور آخرت, کہ یار میں ابھی زندہ ہوں لیکن کل پرسوں ترسوں اگلے سال 10 سال بعد 20 سال بعد 30 سال بعد میں نے مر جانا ہے. تو پھر جب میں مر رہا ہوں گا اس وقت تو لٹرلی میٹر نہیں کرے گا کہ میں کیا تھا, کتنے پروجیکٹس کیے, کتنے نہیں کیے, لوگ بھی بھول جاتے ہیں. آنیسٹلی سیئنگ آپ کے مرنے کے تھوڑے عرصے بعد بھول جاتے ہیں لوگ. ہاں جو میں پروفیشن ہے میرا, اس میں اللہ اتنے پیسے دے دیتا ہے کہ ایک زندگی کمفرٹیبلی میں جی سکتا ہوں. دیکھیں اور بھی آپ نے زندگی میں کچھ انویسٹمنٹس کی ہوتی ہیں, ایڈس بھی تو کرتے ہیں بیچ میں, کہیں بیچ میں ایڈس بھی آ جائے, اللہ تعالیٰ چلا دیتے ہیں معاملہ, وہ اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. اور ماشاء اللہ میرے گھر میں میری ماں بھی ایک انڈیپینڈنٹ خاتون ہے, میری بہن بھی ایک انڈیپینڈنٹ خاتون ہے, میری بیگم بھی اللہ نے ایسی دی تھی جو خود بڑی انڈیپینڈنٹ ہے ماشاء اللہ, وہ ایک آرٹسٹ بھی ہیں, وہ بھی کبھی کبھی ایکٹنگ کر لیتی ہیں, ان کا ایک بزنس بھی ہے ماشاء اللہ. تو میں شکر ہے میرا وہ نہیں ہے کہ میرے اوپر ذمہ داریاں بہت زیادہ ہیں, تو آئی کین افورڈ ٹو ٹیک ٹائم آف, آئی کین افورڈ ٹو ٹیک ٹائم آف. لیکن میری زندگی میں خدا اور آخرت ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, تو میں اس کو اس لیے بہت ٹائم دیتا ہوں خود بھی سیکھنے میں. جیسے آئی والنٹیئر الاٹ فار غامدی سینٹر آف اسلامک لرننگ, جو غامدی صاحب کا ڈیلس کے اندر جو ہے وہ ادارہ ہے. اس کے علاوہ بھی میں اس طرف بہت ٹائم لگا دیتا ہوں, بیکاز یہ میرے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے کہ آخرت کا ہونا, پھر آخرت کے اندر کوشش کرنا کہ یار میں وہاں پہ اپنی انویسٹمنٹس کو اور زیادہ بڑھاؤں, ایسے کام کروں کہ جو وہاں پہ میرے بیلنس کو جو ہے اور گرو کرتے جائیں. تو اس لیے پھر یہاں کا کنسرن میرے لیے ہوتا ہے کہ یا اللہ کریئر وائز مجھے اتنا کرنا کہ میں ایک اچھا چلتا رہوں آگے, لیکن یہ میری obsession نہیں بنتا کہ میری شہرت ادھر ہے, زیادہ کیوں نہیں ہے, کم کیوں نہیں ہے, بیکاز میری obsession دوسری سائڈ پہ ہے کہ آگے کی میری شہرت, آگے کا میرا بیلنس, آگے کا میرا درجہ, وہ بس کس طرح اوپر ہوتا رہے. یعنی وہ انسیکیورٹی آپ کی پوائنٹ آف obsession نہیں بنے گی نا, کبھی نہیں بنے گی, بیکاز میری obsession ادھر ہے. تو یہ آپ کا obsession بن گیا. حمزہ آپ جو بھی کہتے ہیں کہ آپ کا پیشن یہ ہے وہ ہے, آئی تھنک بہت حد تک خود بخود اوور ٹائم your mind has leaned also towards another passion, بلکہ which is میں لوگوں کو life after death. ہاں میں یہ لوگوں کو کہوں گا جو بلیو کرتے ہیں خدا پہ اور آخرت پہ, جو کسی بھی مذہب سے ہیں, جو لوگ بلیو کرتے ہیں آخرت کی جواب دہی پہ, میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں دنیا کے اندر آپ نے پیسے کمانے ہیں, وہ ضروری ہے, وہ تو اللہ نے بھی قرآن میں پیسے کمانے کو کہا ہے کہ ایسے کہ جیسے میرا فضل تلاش کر رہے ہو تم. زندگی اپنی پیسوں کے لحاظ سے, سہولیات کے لحاظ سے, اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے بہتر سے بہتر کرنا بہت ضروری ہے, وہ بھی بلکہ حلال رزق کمانا بھی عبادت ہے. لیکن رزق کمانے اور اپنی فیملی کو ٹائم دینے کے بعد جو سب سے مطلب اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی obsession یہ ہونی چاہیے کہ بھائی اگر میں بلیو کر رہا ہوں کہ میں نے آخرت میں جواب دہی میری ہونی ہے,
اس کے نتیجے میں مجھے جنت جیسی چیز مل سکتی ہے، یا میں اس میں فیل ہو گیا تو ایک اتنا برا اینڈ ہے جو میرا انتظار کر رہا ہے. تو خدا کا واسطہ اس کو اپنا obsession بنائیں، فوکس بنائیں باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ. اللہ نے یہ بھی نہیں کہا کہ سب کچھ چھوڑ کے جنگلوں میں بھاگ جاؤ، اس کو منع کیا اللہ نے اس چیز سے. یہ میں ایسی مثال دوں گا کہ فار ایگزامپل، کیونکہ آخرت ہمارے سامنے نہیں ہے ابھی، ہمارے لیے موت بھی اتنی بڑی حقیقت نہیں ہوتی جب تک سامنے نہیں آتی. کبھی آپ نے نوٹس کیا کہ موت کے بارے میں بات نہیں ہوتی، موت ایک ریالٹی نہیں ہوتی جب تک وہ سامنے نہیں آ جاتی. میرا ریسنٹلی مائی کزن ڈائڈ بیکاز آف کینسر، رائٹ؟ ہی واز ویری ینگ، 42 43. تو وہ جب ڈائگنوز ہوا نا اسٹیج 4، تو ایک دم ایسے لگ رہا تھا کہ ہی ہرڈ اے نیوز جو انتھنکیبل تھی، حالانکہ پتہ تو تھا کبھی مرنا ہے. You know what I'm saying? So when we hear about us dying, it is almost like an impossibility that came true. حالانکہ we knew all along. سب سے بڑا سچ ہے. سب سے بڑا سچ ہے کیونکہ سامنے نہیں ہے تو اس لیے اس طرح متنبع نہیں ہوتے. اسی طرح قیامت کا ہے معاملہ کہ قیامت کیونکہ سامنے نہیں ہے تو ہم متنبع نہیں ہوتے اس کے لیے. بٹ حقیقت یہ ہے کہ یہ بہت بڑی بات ہے قیامت کا ہونا. اس کی مثال میں یہ دیتا ہوں. سوچا اگر میں آپ سے کہوں کہ یار آپ کو میں ایک بک دے رہا ہوں، یہ 1 سال ہے آپ کے پاس، اس بک کے بارے میں امتحان ہوگا، اگر پاس ہو جائیں گی تو آپ کو $50 بلین ملیں گے، نو ٹیکس، نو کوشچنز آسکڈ. بٹ اف یو فیل وین یو آر ایگزامنڈ اباؤٹ دس بک آفٹر اے ایئر، تو یو ول بی گیون اے ویری ہارریبل پینفل ڈیتھ. بس خود مجھے بتائیں کہ آپ کو اس بک کے حوالے سے 1 سال کیا رویہ ہوگا؟ یو ول بی obsessed with that book, right? ظاہری بات ہے آپ فیملی کو بھی ٹائم دیں گی، آپ رزق حلال بھی کمائیں گی، آپ کچھ ٹائم دوستوں کو بھی دیں گی، بٹ آپ کی زندگی کی مین تھیم ہوگی دیٹ یو ول بی obsessed with that book کہ یار آئی کانٹ افورڈ ٹو فیل ان دیٹ ٹیسٹ. بس یہی والی obsession ٹو آل دوز پیپل جو بلیو کرتے ہیں. جو نہیں کرتے وہ تو چلو ایک اور دنیا ہے، وہ پھر ان کو آپ بتائیں گے کیوں بلیو کرنا چاہیے، کیوں یہ حقیقت ہے. لیکن جو کرتے ہیں بلیو، جو کہتے ہیں ہم کرتے ہیں بلیو، اس کو اتنی بڑی obsession بنا لیں. حمزہ، آج کا حمزہ اور 10 سال پہلے جو پہلا ہمارا انٹرویو تھا، بڑا کلرفل انٹرویو تھا، مجھے یاد ہے، شاید آپ کو بھی یاد ہو. ہاں بگ چینج، رائٹ؟ ہاں Are کافی you زیادہ. happy with where you are now کہ کبھی دل چاہتا ہے، یاد آتے ہیں وہ showbiz کے hey days when you lived this colorful life؟ یار نہیں، کیونکہ وہ جو لائف میں جی رہا تھا نا وہ سیدھا جہنم کی طرف جاتی تھی، ود این ایکسپریس وے ٹو ہیل. اور اس کے اندر صرف باقی معاملات نہیں تھے. میں اپنے آپ کو سوچتا ہوں کہ اب بھی شاید ہوں گا، میں کوشش کروں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی، لیکن میرے اندر تکبر بھی بہت تھا، سیلف رائچسنس بہت تھی، میرے اندر کانفرنٹیشن بہت تھی، ایک فالس ایگو بھی تھی. اس لیے میں اتنا کنٹروورشل بھی تھا، اس لیے میں ہر تیسرے دن ٹرینڈ بھی کر رہا ہوتا تھا ٹویٹر کے اوپر، بیکاز میں نے کوئی بہت عجیب سی بات کی ہوتی تھی اور مجھے لگتا تھا کہ دیکھو میں کتنا بولڈ ہوں، میں کتنے کازز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، میں کتنا اچھا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو میں تھا وہ میں ایک صحیح انسان نہیں تھا. اب کچھ بہتر ہو گیا ہوں، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ نے پھینٹی لگا کے بہتر کیا ہے. کیسے چینج آیا آپ میں یہ ایک دم سے؟ دیکھیں چینج اس وقت آتا ہے جب میرے زندگی میں اس وقت آیا کہ جب میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ یہ اللہ تعالیٰ، قرآن، بائبل، اسکرپچر، نبی رسول سب ٹھیک ہے، تو میں نے اپنے آپ کو صلی اللہ کے حوالے کر دیا. کوئی مومنٹ تو ہوگا نا حمزہ کہ یہ آہستہ آہستہ آپ کو یہ ایک چیز پریشان کرتی تھی بیک آف یور مائنڈ، جس کی وجہ سے یو اسٹارٹیڈ ریسرچنگ مور انٹو ریلیجن؟ دیکھیں مجھے ایک ہی چیز پریشان کرتی تھی جب میں ٹین ایجر تھا، وہاں سے پریشانی شروع ہوئی کہ بھی میں ایک زندگی ہے، میں نے زندگی جینی ہے، اور ایک موت ہے، میں نے مر جانا ہے. اب میں زندگی جینے جب لگا ہوں تو میرے کان میں باتیں پڑتی ہیں کہ کسی قسم کا خدا ہے، کسی قسم کی آخرت ہے. آئی جسٹ نیڈیڈ ٹو نو کہ ان باتوں میں کوئی حقیقت ہے یا نہیں ہے. So it was always there at the back of your mind, even during those colorful days. ہاں اٹ واز پیورلی اے ریشنل کویشچن. میرے کوئی زندگی میں حادثہ نہیں ہوا ایسا ہوتا نا، لوگوں کی زندگی میں حادثہ ہوا ہوتا تو ان کو ریئلائز ہوتا نہیں، میرے کچھ بھی نہیں ہوا. شروع سے اٹ واز اے پیورلی ریشنل کویشچن. آئی نیڈیڈ ٹو ہیو این آنسر ٹو دس تاکہ میں اپنی زندگی اس حساب سے جی پاؤں کہ اگر تو فار ایگزامپل خدا اور آخرت نہیں ہے تو پھر انسان وہ زندگی جیے جو دنیا کے لحاظ سے بہترین زندگی ہے. اس میں ہو سکتا ہے کبھی کبھار آپ کو کچھ ایسی چیزیں بھی کرنی پڑیں جو کچھ مورلی ٹھیک نہ ہوں، یا جو مذہب کہتا ہے کہ ٹھیک نہیں ہے، یا جو آپ کی آخرت کو کمپرومائز کر دیں. تو آخرت نہیں، دنیا از ایوری تھنگ. لیکن اگر آخرت ہے تو پھر ریشنلی اسپیکنگ دا بیسٹ وے ٹو لیڈ یور لائف از ٹو میکسیمائز آن یور سکسیس آن دا ڈے آف ججمنٹ. How has fatherhood changed you? فادرہڈ، واو، And فادرہڈ. marriage also. میرج تو دیکھیں، میرج ہیز ماشاء اللہ ہیڈ اے ہیوج پازیٹیو امپیکٹ آن مائی لائف. اور میری شادی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نہیں کروائی ہے، کیونکہ میں جب 2017-18 میں پورا مسلمان ہو گیا، پتہ لگ گیا کہ بالکل ٹھیک ہے، تو پھر میں کہ یا اللہ محبت اور شادی تو کبھی ہوئی نہیں.
मोहब्बत तो कभी ढंग की हुई नहीं, जो कोशिशें भी की एक दो दफ़ा बड़ी बुरी सी कोशिशें थी, उसमें मैं ही गलत था, बहुत रिस्पॉन्सिबल आदमी था मैं ईगोइस्टिक आदमी था, मैंने बड़े लोगों को ना चाहते हुए हर्ट भी किया, जिसमें मैं बहुत शर्मिंदा भी हूँ, अपोलोजाइज़ भी किया मैंने उन लोगों से। मैं कहा या अल्लाह अब मैंने सारे गलत काम छोड़ रहा हूँ मैं, क्योंकि मुझे पता लग गया कि आप हैं, ये सब ठीक है, लेकिन उस सही रास्ते पे चलने के लिए एक डिपार्टमेंट जो होता है कि आपकी कोई शादी हो, कोई मोहब्बत हो, एक अज़दवाजी ज़िंदगी हो, अगर तो होना है वो, तो मेरे अंदर कैपेबिलिटी नहीं है, मैं इतना मैच्योर नहीं हूँ, रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। अगर कराना तो आप करा दें, मोहब्बत भी आप करा दें, शादी भी आप करा दें, वरना मैं अपने पे रहूँ तो मैं ना ही करूँ तो बेहतर है। मैं क्यों किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर दूँ। Really? You didn't have अच्छा मुझे अपने ऊपर ट्रस्ट नहीं था Trust कि नहीं मैं इस तरह का इंसान हूँ जो इतना रिस्पॉन्सिबल हो सकता हूँ। तो यकीन जाने जब मैंने अल्लाह ताला को अपना मुकदमा दे दिया, तो उन्होंने मुझे फिर उंगली पकड़ के एक नेमल जैसे इंसान से मुतारफ़ भी कराया। मेरी शादी भी हो गई, मुझे मोहब्बत भी हो गई, वो सारी फीलिंग्स अल्लाह ताला ने फिर ज़बरदस्ती जो है मुझे जहाँ सही जगह लेके जाना था ले गए, मेरे कंट्रोल में नहीं थी सारी चीज़। और इसलिए अब मैं कहता हूँ कि माई फैमिली माशाल्लाह हैज़ अमेजिंग वुमेन लाइक माई मदर, माई सिस्टर एंड नाउ माई वाइफ, और मैं ख़ुद इस काबिल नहीं था कि मैं इस रास्ते पे यहाँ तक पहुँचता, बिकॉज़ शादी करना, बाप बनना, एक दूसरे इंसान को शादी के रिश्ते के अंदर लेके चलना साथ ही बड़ी एक रिस्पॉन्सिबल इंसान के करने के काम है, और मैं नहीं हूँ उतना रिस्पॉन्सिबल, मैं इतना मैच्योर भी नहीं हूँ। तो ये मुझे अल्लाह ताला ने इस रास्ते पे चलाया और वही लेके चल रहे हैं आगे। मैं ये इसलिए सारों को कहता हूँ, अपनी बॉल अल्लाह ताला के कोर्ट में फेंक दें, फिर उनको चीज़ें करने दें, लेकिन अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में सिर्फ उस वक्त अपना रोल प्ले करेंगे जब आप अल्लाह ताला की मानेंगे। जब आप चाहेंगे। और चाहने का मतलब ये कि फिर अल्लाह ताला की माने, पहले आप अल्लाह ताला की माने, फिर अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में आके चीज़ों को अपने हाथ में ले लेंगे। How has fatherhood changed you? Fatherhood is the most intense experience of my life. अच्छा मतलब that little boy is on my mind 24/7. उसका प्रेजेंट, उसका फ्यूचर, ये हम सुनते होते थे। अपनी माँ की भी कदर आई है, वालिद साहब तो अल्लाह को प्यारे हो गए, उनकी भी कदर आई, लेकिन सुनते होते थे कि जी माँ बाप जब obsess करते हैं बच्चों के ऊपर तो क्या सेंटिमेंट होता है पीछे, लेकिन जब खुद एक्सपीरियंस किया तो अंदाज़ा हुआ कि कितना इंटेंस इमोशन है जो आप फील करते हैं। सो इट चेंजेस यू परमानेंटली। अब वो बच्चा मेरे माइंड पे है, उसका प्रेजेंट, उसका फ्यूचर, उसकी वेल बीइंग, आई एम obsessed with it 24/7. आप लोग अब उसकी तस्वीर नहीं लगाते सोशल मीडिया पे? That's a change. The picture used to be there. वो Now it's जिसके not there कुछ anymore. हमारी फैमिली मेम्बर्स का ख्याल है वो नज़र पे बड़ा बिलीव करते हैं। अब आप उससे एग्री भी कर सकते हैं, वो इतना डिसएग्री भी कर प्यारा भी सकते है, हैं। माशाल्लाह। हमने पुरानी तो पिक्चर्स वो हमारी फैमिली में कुछ मेम्बरान हैं जो कहते हैं कि जी ना लगाए नज़र लगती है, तो मैं ऐसे मामलों में इंटरफेयर नहीं करता। मैं कहता हूँ भाई जो आपका बिलीफ है आप लोग करते हैं। ठीक, सही। हमसा you haven't aged at all. वो 10 साल पुराना इंटरव्यू और आज वाला क्या कर रहे रियली? हैं? What- वाओ, थैंक यू, थैंक यू। सब आपको कहते होंगे कोई ये नहीं नई जी, बात बस नहीं। ये मेरी क्या तो है? डर्मेटोलॉजिस्ट तो मेरे घर पे हैं, मेरी बहन, हाँ, तो उनका बड़ा हाथ है इसके अंदर। वो ज़बरदस्ती बड़ा ख्याल करती हैं कि जी नहीं ये करो, ये करो। तो आपकी रिजीम है, एक स्किन केयर रिजीम है कोई? मेरी सी- नहीं है, वो ज़बरदस्ती करवा देती हैं स्किन केयर रेजिम। मैं भागता रहता हूँ पीछे पड़ पे, कराती रहती हूँ पीछे पड़ के कुछ। But it's working. Whatever she's doing is working. And I think you're not eating. You're eating healthy. I'm ये भी eating है। healthy, I'm eating हाँ। healthy. I'm hitting the मुश्किल gym, होता I'm है। eating healthy. Eating healthy मुश्किल बहुत होता मुश्किल होता है। मैं अगर स्क्रीन पे ना आना हो मैंने, तो मैं दुनिया का सबसे अनफिट आदमी हूँ। मेरी है। Screen पे तो आना है। The only reason I'm fit is because I have to come on screen. Otherwise, I don't like keeping a check on what I'm eating. और मेरे कुछ दोस्त हैं वो भी पैशन मेरा फूड का शेयर करते हैं। I don't like to keep a check on it. I don't like going to the gym. The only reason I have to do it is because मैं मजबूर हूँ स्क्रीन पे आना है, और अच्छा नहीं लगता कि बंदा एक्टिंग की खातिर ये unfit हो। कुर्बानी देनी पड़ेगी। Absolutely, देनी बिल्कुल पड़ेगी। बिल्कुल। अच्छा, न्यू लीडिंग लेडीज इन फरार विद यू, यस, एंड मामिया भी हैं एंड आई थिंक सुहाई भी हैं। ये जब मैं देखूंगी तो आई बी कनेक्टिंग द डॉट्स के कौन क्या कर रहा है, बट आई नो दैट who's your favorite leading lady so far who's acted with you? I think सब फेवरेट्स हैं मेरी, बट आई थिंक वन ऑफ द फेवरेट्स इज़ आयज़ा, बिकॉज उसके साथ मेरा 2 प्रोजेक्ट्स हैं और एक बड़ा कंफर्ट लेवल भी है। एक ज़माने में आयशा बड़ी फेवरेट होती थी बिकॉज हमारी दोस्ती बहुत है, बट सबके साथ जो मैंने काम किया मेरा बहुत, माया के साथ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा सबके ज़िंदगी में। नाम ले लेंगे तो फिर बचेगा। हैं ही 2-3 हैं, मैं क्या करूं? हाँ, अच्छा। बट या जिसके साथ भी किया बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। And what's your favorite role of yours so far? डेफिनेटली नूरी नाथ। आई थिंक वो रोल
जिस तरह का था, फिर जिस तरह का रिस्पॉन्स आया, हर चीज़ उसके बारे में, आई थिंक दिस वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट एंड मोस्ट मेमोरेबल रोल्स. आप कोई प्रेपिंग करते हैं रोल से पहले? जैसे आप फरार की ही बात करते हैं क्योंकि हम फरार के ही वजह से मिल रहे हैं आज. इज देयर सम प्रेपिंग दैट यू डू बिफोर a role? The prepping I do is very broad. I don't go into the very specific minute details for prepping because अगर मैं बहुत माइक्रो डिटेल्स में जाकर प्रिपेयर करना शुरू हो जाऊँ तो मुझे लगता है मैं बहुत मैकेनिकल हो जाऊँगा. बट फॉर सम एक्टर्स दैट वर्क्स कि वो हर स्क्रिप्ट के लाइन के ऊपर मार्किंग्स लगाते हैं कि इस पे ये इमोशन होना चाहिए, बहुत डिटेल में वो प्लान करते हैं कि मैंने इस रोल को कैसे करना है, एंड दैट वर्क्स फॉर देम. बट फॉर मी, मैं जितना माइक्रो लेवल पे प्लानिंग करूँगा मुझे लगता है मैं उतना मैकेनिकल हो जाता हूँ. इसलिए मैं जब भी किसी रोल के लिए प्लान करता हूँ तो मैं एक ब्रॉड सा स्केच बना लेता हूँ अपने जहन में. अच्छा. कि ये रोल कि ये बंदा इस तरह मैनरिज्म्स होंगे, इस तरह बोलेगा, ये एक्सप्रेशंस होंगे, और फिर आई जस्ट लेट इट फ्लो. आई डोंट प्लान. कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं जानबूझ के सीन की बस एक हल्का सा मैं देखता हूँ कि क्या हो रहा है, डायलॉग्स मैं सीन से पहले याद करता हूँ जाकर. अच्छा, ये मेरा अगला सवाल था. हाँ, क्योंकि मुस्तफ़ा अफरीदी की स्क्रिप्ट है. मुस्तफ़ा अफरीदी इज़ वन ऑफ माय फेवरेट ड्रामा राइटर्स. आई थिंक सबके ही हैं. ही इज़ सच एन एक्सपर्ट एट राइटिंग इंटरेस्टिंग स्टोरीज. उनके लफ्ज़ों का बैलेंस बहुत अच्छा होता है. बहुत अच्छा होता है. क्या बिल्कुल वर्ड टू वर्ड आप फिर याद कर रहे होते हैं कि कुछ अपना अंदाज़ा लगा? देखिए, जो बड़े लंबे पैराग्राफ्स होते हैं उसमें पुट इन एन एफर्ट कि मैं पहले से याद करके आता हूँ. बट जो छोटे सीन्स होते हैं, लंबे डायलॉग्स नहीं है, वो मेरी कोशिश होती है कि सेट पे जाके सीन से पहले ही मैं देखूँ डायलॉग्स और याद करूँ, ताकि मैं ओवर मैकेनिकल ना हो जाऊँ इफ आई थिंक टू मच अबाउट हाउ टू डू इट. तो मैं इसलिए ज़रा ज़्यादा तैयारी नहीं करता जानबूझ के. अच्छा, जब मैं जाने जहाँ देखती थी ना, मैं कहती थी दिस इज हमजा. हाँ. वो कैरेक्टर मुझे हमजा जैसा लगता था. नूरी नथ बिल्कुल हमजा जैसा नहीं था. हाँ. ये कैरेक्टर बातिश, इज ही लाइक हमजा एट ऑल? नहीं जी, देखें, अगर नूरी नथ हमजा जैसा हो या बातिश हमजा जैसा हो तो हमजा जेल में हो ना, फिर रियल लाइफ के बातिश इतना aggressive है. वो देखिए जो भी है वो मेरे जैसा मैं हूँ वैसा नहीं है, एंड दैट्स व्हाई आई एक्चुअली एंजॉय दोज रोल्स मोर जो मेरी अपनी पर्सनालिटी से बहुत डिफरेंट हो. थोड़ा क्रेजी होने का मौका मिलता है. हाँ, मतलब एक नॉर्मल इंसान नहीं है. जैसे बातिश भी जो है वो एक नॉर्मल योर एवरेज पर्सन नहीं है, वो कुछ डिफरेंट है. नूरी नथ तो बिल्कुल ही योर एवरेज पर्सन नहीं था. बट आई थिंक जो जिस तरह शहराम का रोल था या मनमाइल में रोल था, वो वर वेरी एवरेज. एक अच्छा इंसान है बस. वो आपके जैसे. थैंक यू. लेकिन वो उतने ही ज़्यादा ज़रा मेरे लिए एक्साइटिंग उतने नहीं होते वो रोल्स जो एक नॉर्मल अच्छा इंसान वाले रोल है, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा एक्टिंग भी नहीं करनी पड़ती. तो ये ज़रा मुझे ज़्यादा चैलेंजिंग लगते हैं इस तरह के रोल जिसमें कुछ. अच्छा, the aggression doesn't come easily to you? मारना, गन फायर, चाकू लगाना, it doesn't come easily to you? It used to. I was a very aggressive man. लेकिन फिर अल्लाह ताला ने जो है वो एग्रेशन निकालने में मजबूर कर दिया, बिकॉज अल्लाह ताला को नहीं पसंद एग्रेसिव लोग या जो बड़ी अपनी शेखी बिखेरते हैं, गुस्सा. इतनी कुरान की आयतें हैं जिसमें अल्लाह ताला ने बार बार कहा है कि देखो, रहमान के बंदे वो हैं कि जब गुस्सा आता है तो उसको काबू करते हैं, लोगों के कसूर माफ़ करते हैं. फिर एक आयत है जिसमें अल्लाह ने कहा है कि और जितनी तुम्हारे साथ ज़्यादती हो मैं तुम्हें इख्तियार दे रहा हूँ कि उतना बदला लो, हाँ लेकिन अगर माफ़ कर दो तो अल्लाह कहते हैं मेरे नज़दीक वो और भी अच्छी बात है. क्योंकि अल्लाह खुद भी माफ़ करने वाला है. हाँ जी, तो अल्लाह ताला को नहीं पसंद एग्रेसिव. आई नो कि टिकटॉक और इंस्टा के ज़माने में एक ऐसा दौर है जब एग्रेशन बड़ी ग्लैमराइज़ की जाती है, खासतौर मेल एग्रेशन बड़ी ग्लैमराइज़ की जाती है कि गुस्सा और ये और तकब्बुर बहुत आम हो गया, बिकॉज टिकटॉक्स पर इंस्टा पे प्रोटोकॉल्स दिखाना, अपने पैसे की नुमाइश करना, ये बहुत ज़्यादा इसकी फॉलोइंग होती है, बहुत आइडलाइज़ करते हैं लोग इसको. लेकिन अल्लाह ताला ने दोनों चीज़ों को बहुत ज़्यादा सख्ती से और रिपेटिटिवली मना किया, गुस्से को और तकब्बुर को, शो ऑफ करने को, इसराफ को. तो इसलिए पहले गुस्सा आता था, लेकिन मैं इतना जबर करके मैंने अपने अंदर से वो चीज़ निकालने की कोशिश की है कि अभी भी आ जाता है और मैं कंट्रोल स्क्रीन पे निकाले ना, जो आपने अंदर दबा के रखा हुआ है उसे let it loose on हाँ, screen. वो जब ऐसा कोई सीन आता है तो I have a lot of fun doing it. मतलब catharsis करता हूँ मैं ऐसे. TikTok और Insta का दौर, I know we're supposed to wrap up. Yes. This is a short लंबा इंटरव्यू तो हमने आगे करना था. हाँ, लेकिन एक सवाल, you're not much on TikTok or Insta or any social media app as such, right? आप ज़्यादा social media पे भी नहीं होते, as far as I know. Yeah. नहीं होते. And I'm trying to change that. अच्छा. Because social media is, मैं एक ज़माने बड़ा एक्टिव था उसके ऊपर और मुझे
اس کی I know the power of social media. It's a great way to be in touch with people who follow you یا who like you. I'm trying to be more active on it. I'm failing because so many other things consume my time. کہ سوشل میڈیا چلانا ایک بڑا کام ہے. مطلب اس لیے ہمارے وہ آرٹسٹ جو سوشل میڈیا پہ بڑی ایکٹیو ہیں, وہ شوٹ کے اوپر بھی ہمارے پروڈکشن کے لوگ بھی دیکھتے ہیں, وہ آدھا ٹائم ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, آدھا ٹائم ریلز بنا رہے ہوتے ہیں. ڈسٹریکٹنگ ہو جاتا ہے کام سے. نہیں, اس کے لیے بہت ملٹی ٹاسکنگ چاہیے اچھا, ٹو ڈو دس, وچ آئی ڈونٹ ہیو رائٹ ناؤ, بٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈیولپ دیٹ کائنڈ آف ملٹی ٹاسکنگ تاکہ میں بھی ذرا یوز کر سکوں ٹک ٹاک پلیٹ اسٹار فارمس بننے کو. والے ہیں, ٹک ٹاک اسٹار. دیکھیں جی, ہر چیز اگر اخلاقیات کی باؤنڈری میں رہ کے کی جائے تو بڑی زبردست اینڈ یو چیز کین ہے, گیو گڈ میسیجز انسٹیڈ بڑے اچھے ہو سکتے ہیں. سو ٹک ٹاک بھی بہت اچھا ہے, انسٹا بھی بہت اچھا ہے, ساری پلیٹ فارمس اچھے ہیں. انسان کے اوپر ہے کہ وہ اس کو صحیح استعمال کر لے, غلط استعمال کر لے. چلیں, آن دیٹ ویری ہیپی نوٹ, تھینک یو سو مچ. آپ کا پیشن ایکٹنگ ہے, لیکن آپ کو شاید پتہ نہیں ہے آپ کا ایک اور پیشن ہے, بہت کلیئرلی نظر آتا ہے, اور وہ دونوں ملا کے آئی تھنک a path is being laid out for you, جہاں آپ کم کام کرتے ہیں بٹ وہ اتنا اچھا ہوتا ہے کہ we work out for it. That's so kind of you. Thank you so much. Till next time. And I think next time is soon. It's going to be very soon after the book. Okay. Thank you so much. Thank you so much.